व्यूअर्स, अभी पिछले लेक्चर में जो है हमने क्वेश्चन का जो पार्ट ए डिफाइन आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान उसको डिस्कस किया था कि किस तरह जो है आप उसको डिफाइन करेंगे। मतलब ओपन टॉपिक है, इस पैटर्न को फॉलो करते हुए आप उसको एक्सप्लेन करेंगे। उसमें जो कुछ भी आपको आता है, आपकी नॉलेज होती है, आप उसको जो है लिखेंगे। लेकिन ये जो बी पार्ट, अगर इससे क्वेश्चन आए, वो आपसे क्या एक्सप्लेन आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान विद रेफरेंस टू सेइंग्स ऑफ इतना इतना, तो इसमें वो क्या कह रहा है आपको। अभी इस क्वेश्चन के कितने पोर्शन आप देखें, एक, दो, तीन, चार, चार टोटल पाँच। पाँच कैसे हो गया? पहला इंट्रोडक्शन है जिसमें आप आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को डिफाइन करेंगे, इंट्रोड्यूस कराएंगे टॉपिक को। आप बताएंगे जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान है वो इस्लामिक आइडियोलॉजी है, टू नेशन थ्योरी पे बेस करती है, कुरान और सुन्नत पे बेस करती है, मुस्लिम्स हिंदूज अलग अलग नेशंस थी। ठीक हो गया? फिर विद रेफरेंस टू सेइंग्स ऑफ, अब सेइंग में वो पूछता है, कह रहा है कि सर सैयद अहमद खान ने क्या कहा, अल्लामा इकबाल ने और जिन्ना ने। अब आपने यहाँ पे स्पेसिफिक होना, ये नहीं आप ये कहोगे कि सर सैयद अहमद खान ने कहा टू नेशन हैं, अल्लामा इकबाल ने भी कहा टू नेशन है, कायद आज़म ने भी कहा टू नेशन है, दो कौम है। नहीं, आपने स्पेसिफिक होना है किसने कब कहाँ पे कहा। अब सेइंग्स में मतलब कहने की बात वो कह रहा है। ठीक है, तो इसमें आप सबसे पहले हेडिंग देंगे कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान विद रेफरेंस टू सेइंग्स ऑफ सर सैयद अहमद खान। बड़ी हेडिंग आपकी होगी, मेजर हेडिंग। उसके अंदर फिर आप लिखेंगे कि आफ्टर 1867 कंट्रोल इन दी उर्दू कंट्रोवर्सी ऑफ 1867 सर सैयद अहमद खान propagated the idea of two nation theory. He believed that Muslims and Hindus cannot live together। ठीक है, आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। फिर इसी तरह आप आगे जाएंगे, जब बनारस के कमिश्नर के साथ इनकी मीटिंग होती है, वहाँ पे भी वो टू नेशन की बात करते हैं, हिंदू मुसलमानों की अलग अलग होने की बात करते हैं। फिर तहजीबुल इखलाक जो मैगजीन है उसके अंदर वो यही बात करते हैं। इस तरह जहाँ जहाँ वो अलग अलग कौमी नज़रियों की बात कर रहे हैं, जिस किताब में कर रहे हैं, मैगजीन में, जिस स्पीच में, जिस बंदे के साथ, वो सारी आप इसमें लिखेंगे। ठीक हो गया? फिर इसी तरह अल्लामा इकबाल की आप हेडिंग देंगे कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान विद रेफरेंस टू अल्लामा इकबाल, या द टू नेशन थ्योरी, या द कॉन्सेप्ट ऑफ अल्लामा इकबाल अकॉर्डिंग टू, या आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन व्यू ऑफ अल्लामा इकबाल। हेडिंग को बेशक थोड़ा सा चेंज करें ताकि वो कैची लगे और अट्रैक्टिव लगे। तो अल्लामा इकबाल की बात करेंगे आप, फिर इसमें बताएंगे कि उन्होंने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज में जो है टू नेशन पे एम्फेसाइज किया, कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिस पे कि हिंदू मुसलमान जो अलग नेशन है, इस्लाम एक पूरा ज़ाब्ता हयात, इस्लाम इज़ अ कोड ऑफ लाइफ। ठीक है, आप इस सब चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे। फिर 1930 की जो इलाहाबाद एड्रेस है, उसके जो मेजर पॉइंट्स हैं जो हिंदू मुसलमानों के डिफरेंसेस को हाईलाइट करते हैं, वो आप इसमें मेंशन करेंगे। फिर इसी तरह 1937 से 39 तक जो इकबाल के लेटर्स टू जिन्ना है, आप उसको मेंशन करेंगे कि उसमें जो इस्लाम की बात की वो सारी, तो ये स्पेसिफिक होकर आप लिखते जाएंगे। फिर इसी तरह कायद आज़म मोहम्मद जिन्ना की आप हेडिंग देंगे, कायद आज़म मोहम्मद जिन्ना एंड आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। फिर इसमें आप बताएंगे जिन्ना ने कहाँ कहाँ टू नेशन की बात की। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज में जब वो कहते हैं हिंदू मुसलमान, जब तक हिंदू मुसलमान का जो मसला है वो हल नहीं होगा, कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं चल सकता। हिंदू मुसलमान का मसला जो है, ये टू नेशन की बात आ गई। फिर लाहौर रेजोल्यूशन में 1914 में यही बात करते हैं। फिर 1946 कैबिनेट मिशन प्लान में यही बात करते हैं। बाउंड्री कमीशन के सामने यही बात करते हैं। बांग्लादेश में जा रहे हैं स्पीचेस में, इस्लामिक कॉलेज पेशावर में जा रहे हैं यही। तो वो जो स्पेसिफिक उनकी सेइंग्स हैं, जहाँ तकरीर में वो कह रहे हैं सब कुछ, वो आपने लिखना है। तो इस तरह आप लिखेंगे, जो एग्जामिनर जो मांग रहा है आपने उसको वो सब कुछ दे दिया। फिर आप जो है कंक्लूजन पे आएंगे और उसको कंक्लूड करेंगे। ठीक हो गया? फिर इसके थर्ड पोर्शन पे अगर क्वेश्चन इस तरह का आता है कि हु हैज़ डिफाइंड आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन इज बेस्ट वे, सबसे ज़्यादा बेहतर तरीके से आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को किसने डिफाइन किया। ये टॉपिक इस तरह के जब क्वेश्चन पूछा जाए, असल में ये क्वेश्चन आपकी एनालिसिस जो है, आपकी थिंकिंग को चेक करती है। ये बात नहीं होती किसने बेहतर बताया, बात ये होती है कि आप जिसका नाम लोगे या जो पोजीशन आप लोगे, आप उसको किस हद तक एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो इस तरह के जो है ये बहुत इन डेप्थ नॉलेज वाले क्वेश्चन हैं, इसमें जिसका आपकी स्टडी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, आपकी थिंकिंग जो है बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल इसमें हम लेते हैं कि अब ये लाजमी नहीं है कि जो मैं बोल रहा हूँ आप वही लेंगे, जिसको आप डिफेंड कर सकते हो आपने वो लेना है। अभी चलें ज़रा डिस्कस करते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें अभी क्वेश्चन आएगा, इसको सॉल्व कैसे करेंगे। हु हैज़ डिफाइंड द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन इट्स बेस्ट वे। सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन देंगे और उसमें आप बताएंगे आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान क्या है, वो बता दिया। फिर आप देंगे लिखेंगे, फॉर एग्जांपल अभी फर्स्ट ऑप्शन ले रहे हैं, सर सैयद अहमद खान हैज़ डिफाइंड द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन इट्स बेस्ट वे। मैंने नाम लिया सर सैयद अहमद खान। ठीक है, ये मैंने सेंटेंस लिख लिया। अब हाउ, बात आई कैसे इसमें। अब मैं लिखूंगा कि नंबर वन, सर सैयद अहमद खान वाज द फाउंडर ऑफ द आइडिया ऑफ टू नेशन थ्योरी। मैं कहूँगा टू नेशन थ्योरी का जो आइडिया वो सर सैयद अहमद खान ने क्या, ज़ाहिर है जो फाउंडर है, मेन आइडिया है, उसने दिया। ठीक हो गया? फिर मैं कहूँगा कि ब्रिटिश के दौर में जब कोई बात भी नहीं कर सकता था, जब लोग
1857 کی جنگ ہوئی، لوگ خاموش تھے، ڈر رہے تھے، تو اس ٹائم انہوں نے اس چیز کی بات کی، مسلمانوں کے حق کے بارے میں بات کی، بہت زبردست بات آ گئی۔ پھر ہم دیکھیں گے کہ انہوں نے جب ہندو آگے جا رہے تھے تو برٹش کے ساتھ کلوز تھے، ایسے ٹائم میں جو ہے وہ پھر آگے آیا اور پھر انہوں نے ہندو مسلمان جو ہے ٹو نیشن کی بات کی۔ اسی طرح پھر ان کے جو ریفرنسز ہم دیتے جائیں گے، کہ انہوں نے رسالہ لکھا، اس میں مینشن کیا برٹش کمشنر کے ساتھ بنارس میں جو شیکسپیئر تھے اس کے ساتھ ملے، اس میں چیزوں کو ڈسکس کیا۔ تو ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں تو اس حساب سے ہم کہتے ہیں کہ جو بنیاد تھی اگر یہ نہ رکھتے تو ٹو نیشن تھیوری جو ہے آئیڈیالوجی آف پاکستان تھی ہی نہیں۔ تو انہوں نے جو ہے کوشش کی، سب کچھ کیا، برٹش کے سامنے، برٹش کے دور میں جو ہے ٹو نیشن کی بات کی۔ تو اس حساب سے جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ٹو نیشن تھیوری سب سے زیادہ بیسٹ اس نے ایکسپلین کی وہ سر سید احمد خان ہے۔ ایک اور اسٹوڈنٹ لکھتا ہے کہ اسی طرح انٹروڈکشن دے گا، وہ لکھے گا قائد اعظم محمد جناح ہیز ایکسپلین دا آئیڈیالوجی آف پاکستان ان اٹس پرفیکٹ وے۔ ٹھیک ہے، اب کیسے آپ نے سر سید احمد لکھا، دوسرا علامہ جناح لکھ رہا ہے، وہ یہ کہے گا کیونکہ بنیاد تو کوئی بھی رکھ سکتا ہے، وہ کہہ سکتے ہیں دو آئیڈیالوجی آف پاکستان واز گیون بائی سر سید احمد خان، بٹ ہو ہیز اچیوڈ اٹ۔ اب آپ کہیں گے کہ قائد اعظم نے کیا کیا؟ نمبر ون، تھیوری اور پریکٹس کو ایک ساتھ لایا، ایک آئیڈیا تھا انہوں نے اس کو لیا، لیکن اس کو ایک عملی شکل دی، پاکستان کا وجود جو ہے وہ لے کے آیا۔ آئیڈیا کو لے کے ریئل میں لے آنا یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ قائد اعظم واحد بندے تھے جنہوں نے سب سے بہتر کیا، کیونکہ آئیڈیا بھی لیا اور آئیڈیا کو پورا کر کے دکھا۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ سر سید احمد خان آئیڈیا دے کے تو وہ تو بات ختم ہوگی، مسلمان بھول چکے تھے، لیکن سر سید احمد خان نے اس آئیڈیا کو زندہ رکھا۔ جب لندن جاتے ہیں راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز میں وہ یہی بات کرتے ہیں، جب 14 پوائنٹس لکھتے ہیں کانسٹیٹیوشن جنہ 14 پوائنٹس ہیں وہ اس میں اسی کی بات کرتے ہیں۔ پھر آپ دیکھتے ہیں نا کیبنٹ مشن، کرپس مشن، لاہور ریزولوشن، ہر جگہ اس چیز پہ زور دینے بات ہے، اور یہاں تک کہ وہ اس حد تک جاتے ہیں کہ وہ پاکستان کریٹ کرتے ہیں۔ مختلف جو قائد اعظم الجناح کے جو آئیڈیولوجی والے ریفرنسز آپ ان کو مینشن کریں گے اور اس طرح پھر دیں گے، آپ کنکلوڈ کریں گے کہ دو آئیڈیولوجی پاکستان بہت سے لوگوں نے ایکسپلین کیا تھا، بتایا تھا، لیکن سب سے زیادہ بہتر ہے وہ علامہ اقبال۔ آپ کو سمجھ آئی؟ آپ جو بھی نام لیں گے، اسٹانس لیں گے، آپ نے اس کو پروف کرنا ہے، جسٹیفائی کرنا ہے۔ یہ کویشچن یہ چیزیں ڈیمانڈ کرتی ہیں، یہ نہیں ہوتا کون صحیح ہے کون غلط ہے۔ پھر اس کے بعد ہم لاسٹ میں آتے ہیں ڈی والے میں، یہ اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے، اس کے اندر سے آپ نے آئیڈیا نکالنا۔ A country cannot survive without an ideology. Explain the reference to Pakistan. وہ کہہ رہے ہیں کہ آئیڈیولوجی کے بغیر کوئی ملک زندہ نہیں رہ سکتا، آپ اس کو ایکسپلین کریں۔ اس طرح کے اسٹیٹمنٹس میں آپ کو بہت تھوڑا سا محتاط ہونا پڑتا ہے، ہمیشہ دیکھیں کہ جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ کس طرح کا ہے، وہ صحیح بھی ہے نہیں ہے۔ فار ایگزامپل میں کہتا ہوں نہیں یہ بات غلط ہے، آئیڈیولوجی کے بغیر ہر کوئی ملک زندہ رہ سکتا ہے، میں نے یہ بات کی، میں اس کو جسٹیفائی کیسے کروں گا؟ میں اس کو کنٹینیو نہیں رکھ سکتا، کیونکہ بغیر ایک آئیڈیا کے، بغیر ایک کاز کے، بغیر ایک مشن کے آپ آگے جا نہیں سکتے۔ تو اس طرح کے اسٹانس لینا، اس کو ثابت کرنا بیوقوفی ہوتی ہے، کیونکہ آپ جتنا زور لگا آپ اس کو ثابت نہیں کر پاتے۔ تو اس حساب سے کوشش کریں اس سے کہ جب کویشچن آپ کے سامنے آئیں گے آپ اسٹانس وہ لیں جو ثابت بھی ہو سکے اور لوگ اس کو مانیں، کوئی ایسا کنٹروورشل آئیڈیا نہ دیں، اسٹانس نہ لیں جو آپ کے لیے مشکل ہو ثابت کرنا اور لوگ اس کو نگیٹ کریں۔ تو اس طرح کے سینٹینس میں سینٹینس جو اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے اس میں بہتر ہی آپ کہیں گے کہ یس نو کنٹری کین سروائیو وداؤٹ این آئیڈیولوجی اینڈ دا سیم از دا کیس وتھ پاکستان۔ اب آپ نے یہ بات کی، پھر آپ بتائیں گے کہ چلیں پہلے آپ انٹروڈکشن دے دیں، اس کے بعد یہ اسٹیٹمنٹ لکھ لیں جو میں نے ابھی بتائی، اس کے بعد پھر کہیں گے کہ اب اچھا وہ کہے گا آؤ اب اس کو آپ نے آئیڈیولوجی پکڑ سے کیسے آپ کہیں گے ٹھیک ہے، آپ ایکسپلینیشن دیں گے ریزنس، ٹھیک ہے، ریزنس فور مائی آنسر، یہ جسٹیفکیشن فار مائی آنسر، ٹھیک ہے۔ نمبر ون، وداؤٹ آئیڈیولوجی مسلمس ڈڈ ناٹ ہیو این آئیڈینٹی۔ بغیر آئیڈیولوجی کے مسلمانوں کی کوئی آئیڈینٹی تھی ہی نہیں، تو ہندو مسلمان کیا بات کریں گے، ایک آئیڈیولوجی تھی۔ The ideology of Pakistan based on two nation theory, that is Hindus and Muslims are two different nations۔ یہ ایک فیکٹ تھی، حقیقت تھی، ہندو مسلمان الگ الگ ہے، ٹھیک ہے، ایک آئیڈیا ہے۔ پھر آپ دیکھتے ہیں ان کے پاسٹ جو ہے، ان کی ہیروز، کلچر، ریلیجن، سب کچھ الگ تھے، جس کی وجہ سے جو ہم اتنے سالوں رہنے کے ساتھ بھی ایک ساتھ نہیں رہ پا رہے تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں سر سید احمد خان، علامہ اقبال، جناح، ان سب نے اس چیز پہ فوکس کیا ہوا کہ یہ جو الگ قوم ہے اور ان کو الگ ہونا چاہیے، جتنی کوشش کی گئی، برٹش نے کوشش کی، جو بھی کیا اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ تو کیوں نہیں اکٹھے ہوتے؟ کیونکہ مسلمانوں کی ایک الگ آئیڈیولوجی تھی، الگ آئیڈیا تھا جو اسلام کے بیسس پہ، دوسری طرف ہندوؤں کی ایک الگ آئیڈیولوجی تھی جو ہندوازم پہ تھی، تو کلیش آف انٹرسٹ آ رہا تھا۔ جو مسلمانوں کے ہیروز تھے وہ ہندوؤں کے لیے ولن تھے، جو ہندوؤں کے ولن تھے مسلمانوں کے لیے وہ ہیروز تھے۔ فار ایگزامپل آپ اکبر کی بات کرتے ہیں، اورنگزیب کی بات کرتے ہیں، بابر کی بات کرتے ہیں، اسی طرح آپ دیکھتے ہیں جو اسلام جو چیز منع کرتے ہیں، خدا کی بات کرتے ہیں، ہندوازم ملٹیپل گوڈس کی بات کر رہا ہے، آپ 5 ٹائم نماز کی بات کریں، وہ اسلام کہتا ہے آپ گائے ذبح کریں،
ہندو کہتے ہیں گائے مقدس ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کلیش آف انٹرسٹ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو اس حساب سے آئیڈیولوجی جو ہے پاکستان کی بھی اس طرح ایک آئیڈیولوجی تھی، اس کی بنیاد پہ یہ زندہ رہا اور قائم و دائم رہا، اور آج تک جو ہے وہ اسی بنیاد پہ چلتی رہی۔ آئیڈیولوجی کی بنیاد پہ پھر آپ کے قوانین بنے، آپ کے لوگوں کی پہچان بنی۔ اب جب پاکستان کا نام لیتے ہو تو لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ جو اسلامک کنٹری ہے یہ اس سے مسلم کنٹری ہے، وہاں سے بلونگ کرتے ہیں۔ تو اس حساب سے جو ہے یہ فرسٹ اور سیکنڈ کویسچن کو چھوڑ کے، جو کہ ایک حساب سے زیادہ تر ایزی ٹائپ کویسچنز ہوتے ہیں اور رٹا بیسڈ ہوتے ہیں، تھرڈ اور فورتھ کویسچن جو ہے بہت ٹرکی ہوتے ہیں اور آپ کی انالیسس کو چیک کرتے ہیں، جو ڈیپ کرٹیکل تھنکنگ اور نالج ہوتی ہے اس چیز کے اوپر بیس کرتے ہیں۔ اگر اس سوال سے کوئی کویسچن ہو اس طرح کا جو آپ کو سمجھ نہ آئی ہو، اس کے بارے میں کلیریفیکیشن چاہیے ہو، تو آپ کمنٹس میں ضرور لکھیں اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ تھینک یو۔